السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں حافظ محمد اسلم، لرن قرآن آن لائن چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج ہم سورۃ البقرۃ کو آیت نمبر 5 سے لے کر آیت نمبر 7 تک پڑھیں گے، تو اب ہم سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم۔ اب ہم اس سبق کو ریپیٹ کرتے ہیں۔ أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔